الحمد لله الذي لم يزل عالما قديرا حيا قيوما سميعا بصيرا. أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله إلا الله وحده لا شريك له وأكبره تكبيرا. وأشهد أن سيدنا ومولانا حبيبنا وطبيب قلوبنا شفيعنا وشفاء صدورنا قرتنا وقرة عيوننا مطلوبنا محبوبنا مقصودنا موجودنا وآلانا وأولانا ومولانا وملجانا ومأوانا محمد الذي أرسله إلى الناس كافة إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وعلى آله وصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلموا تسليما. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. كلا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. محبت کے ساتھ پڑھی: اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا نور الله، وعلى آلك وصحابك يا محبوب الله. شاہست حسین آدشاہست حسین دین ہست حسین دین پناہست حسین سر داد نداد دست در دست یزید حقا کے بنا ہے لا الہ است حسین. میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے، حیدر کی اس میں جان ہے اور خون بطول ہے. دنیا میں اور کون ہے شبیر کے بغیر، دنیا میں اور کون ہے
شبیر کے بغیر ایسا سوار جس کی سواری رسول ہے، جس کی سواری رسول ہے، ایسی عظیم ذات ہے مولا حسین کی، ایسی عظیم ذات ہے مولا حسین کی، جس کے لیے رسول کے سجدوں میں طول ہے، جس کے لیے رسول کے سجدوں میں طول ہے، جہاں جہاں سے گزرا نواسا رسول کا، جہاں جہاں سے گزرا نواسا رسول کا، وہاں اب تک خدا کے کرم کا نزول ہے، جس کے لیے یزید نے لاکھوں ستم کیے، وہ تاج تو میرے حسین کے قدموں کی دھول ہے، نگاہ مرشد کامل سے اس کے مصطفیٰ حاصل، خدا کا قرب دیتی ہے محبت اولیاء اللہ کی۔ انتہائی واجب الاحترام میرے بزرگو، دوستو، ساتھیو، حمد و ثنا اور صلاۃ و سلام تو بعد، قرآن حکیم فرقان مجید دا ایک مقدس حصہ آپ حضرات سامنے تلاوت کرنی سعادت اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی، جس کی سماعت آپ حضرات نے فرمائی۔ دعا کرو اللہ تعالیٰ حق کہن دی توفیق عطا فرمائے، اس سے رب عز و جلال مینوں بھی اور آپ حضرات نو عمل دی توفیق رفیق عنایت فرمائے۔ ماہ محرم الحرام شریف دا پہلا جمعہ ہے، اور الحمدللہ گزشتہ جمعہ بھی اسی خاندان اہل بیت دا ذکر خیر کیتا، اور اسانوں تے اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی دل اور روح نال شان عطا فرمائی ہے، کیسی ظاہری دیر تے بھی بیٹھے ہوئی ہے پھر بھی اہل بیت دا ذکر ہو جاندا ہے، اور اسی نماز دی حالت وچ پھر بھی اسی اہل بیت دا ذکر کرنے ہیں۔ ہن تسی سوال کرو گے جی وہ کیسے، تو جب آپ نماز پڑھ کے اتحیات پڑھتے ہیں تو بغیر کہنے کے نہ امام آپ کو کہتا کہ پڑھو، نہ کوئی دوسرا آدمی کہتا ہے پڑھو، آپ خود ہی پڑھتے ہیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہ دے محبوب دا بھی ذکر ہو جاندا ہے، آل دا بھی ذکر ہو جاندا ہے، پیارے ابراہیم پاک دا بھی اور انہاں دی آل دا بھی ذکر ہو جاندا ہے، اور یہ ساڈے تے خاص انعام ہے۔ جڑے لوگ اہل بیت دے نال پیار نہیں کردے انہاں نوں یہ حق حاصل ہی نہیں ہے کہ وہ نماز دے اندر درود ابراہیمی پڑھن، اور وہ پھر دعویٰ بھی کرن کہ سانوں اہل بیت دے نال بغض بھی ہے، اور اکثر لوگوں کا تسی دیکھو اج بے شک ہے موقع ہے، ان دنوں کے اندر بھی آپ دیکھ سکتے ہو کہڑے کہڑے لوگ اہل بیت کا ذکر کر رہے ہیں اور کہڑے کہڑے لوگ اہل بیت کے خلاف اندر ظاہر باطن بغض رکھتے ہیں۔ حضرات محترم، لیکن ساڈے تے اللہ کا کرم ہے اہل سنت دے کہ قرآن پاک دی روح نال بھی اور احادیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی روح نال بھی اسی اہل بیت نال پیار کرنے ہیں اور ذکر کرنے ہیں۔ قرآن پاک چ اللہ نے فرمایا کل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربٰ، کہ پیارے محبوب کلام میرا ہے، فرمان میرا ہے، لیکن سنیں ذرا اپنی زبان پاک تو آپ فرماؤ کل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربٰ، کہ لوگوں جو کچھ میں نے آپ کو عطا کیا، جو کچھ میں نے آپ کو دیا، جہنم سے نکال کر جنت کا وارث آپ کو بنا دیا، دوزخ سے نکال کر جنت کا وارث بنا دیا، کفر سے نکال کر آپ کو دین میں داخل کیا، 360 بتوں کی پوجا کرنے والوں میں نے آپ کو اللہ کا
وحدانیت کا توحید کا سبق دیا تو آپ نے 300 بتوں کی پوجا چھوڑی اور قل ہو اللہ احد کو تسلیم کیا اور آپ نے توحید پر بھی عمل کر لیا، رسالت پر بھی عمل کر لیا۔ تو حضرات محترم، تو اللہ نے فرمایا، محبوب آپ فرما دیئے، قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربٰ، لوگوں میں آپ سے کچھ نہیں مانگتا، جو کچھ میں نے آپ کو عطا کیا ہے میں نے سب کچھ آپ کو عطا کیا ہے، لیکن اس کا بدلہ کیا ہے؟ میرے قرابت داروں سے پیار کرو، میرے عزیزہ نال پیار کرو، میرے رشتہ دار نال پیار کرو، اور میری اہل بیت نال پیار کرو۔ اور دوسری حدیث پاک حضور نے فرمایا، میں آپ کو دو چیزیں دے کے جا رہا ہوں، یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون سی چیز ہے؟ فرمایا سنو، میں ایک آپ کو اللہ کا کلام دے کے جا رہا ہوں، کتاب دے جا رہا ہوں، اور دوسری میں اپنی عطرت آپ کو دے کے جا رہا ہوں۔ جو شخص قرآن پاک کے ساتھ بھی تعلق رکھے گا اور میری اہل بیت کے ساتھ بھی پیار رکھے گا، وہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا، وہ ہمیشہ اپنی منزل مقصود پر پہنچے گا، اور یہ دونوں دولتیں میرے کو حوض کوثر پر پہنچیں گی۔ یہ ذرا غور فرمائیں، یہ کسی عام آدمی کی کلام نہیں ہے، کسی مولوی کا یا کسی شاعر کا یہ کلام نہیں ہے، یہ میرے مصطفیٰ کا فرمان ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور آج میں نے آپ کو 6 حدیثیں سنانی ہیں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ اہل بیت کا مقام کیا ہے۔ ہم تو اپنی بات کرتے ہیں نا، بس جس طرح دماغ اپنا چل گیا اس سے بس ٹر پہ، کسی کی گل سن لی، سوشل میڈیا سے سن لی، نہ جانے وہ کون آدمی ہے جو بیان کر رہا ہے، نہ تسی اس کے حسب و نسب نو جان دیو، نہ اس کے والدین نو جان دیو، نہ ان کی قوم نو جان دیو، نہ جانے کون گل کر رہا ہے، تہاڈی تسی بیٹ دی چال پیچھے ٹر پیندے ہو۔ یہ حدیث پاک میرے ساتھ سامنے کتاب ہے، یہ کتاب عام آدمی نے نہیں لکھی، وہ شخص ہے جس کو صاحب زادہ افتخار الحسن شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ فیصل آبادی کہتے ہیں، وہ مناظر اہل سنت تھے، اور انہوں نے بڑے بڑے مجمع میں باقی عقائد کے لوگوں کو شکست دی اور مسلک حق اہل سنت کا پرچار کیا۔ پہلی حدیث پاک آپ سماعت فرمائیں، توجہ فرماؤ۔ نوجوانوں کی خدمت میں بڑی میری گزارش ہے کہ آپ دن رات، وہ چلتا ہے آپ کا یہ موبائل، اس پہ آپ بہت کچھ دیکھتے ہیں، لیکن خدا را میرے مصطفیٰ کا فرمان دیکھو، اس پہ آپ عمل کرو، دیکھو دنیا بھی بن جائے گی، آخرت بھی بن جائے گی۔ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بس جی دنیا واسطے کم، ساری ساری رات لوگ جاگ رہے ہیں آج کل اس پیسے کی خاطر، اور لیکن کیا قرآن پاک آپ نہیں پڑھتے؟ قرآن پاک پڑھ کے دیکھیں، رب فرماتا واللہ خیر الرازقین، میں رزق دینے والا، تو ذرا ذرا تھوڑی سوچ پیچھے لے کے جاؤ کہ جب تسی اور میں اپنی امی کے شکم میں سی، اس وقت کیڑا کاروبار تسی کرتے سی یا میں کرتا سی؟ ماں کے شکم میں اگر رب تیرا ایڈا رب کریم ہے، ایڈا رحیم ہے کہ ماں دے شکمت ہزارہ پردیاں دے اندر بھی تینوں رزق دے سکتا ہے، تے آج تینوں اتنی بڑی خوبصورت قد دے دیتا ہے، صورت دیتی ہے، علم دیتا ہے، آج نہیں دے سکتا، صرف تقوی ختم ہو گیا جس دی وجہ نال تسی اور اسی پریشان ہو گئے۔ جنہ لوگوں کا تقوی ہے آج بھی انہوں نے غذا مل رہی ہے، رزق مل رہا ہے، اور ایسی جگہ تو ملتا ہے جتھے وہم و گمان بھی نہیں ہوتا۔ آپ یہ حدیث پاک سنیں اور توجہ سے سنیں، بے شک آپ کے پاس اگر موبائل ہے تو ان کو آپ بالکل کوٹ کر لیں تاکہ آپ گھر میں بھی سن سکیں۔ حضرات محترم، یہ پہلی حدیث پاک میرے اور تیرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان پاک ہے۔ حضور نے فرمایا، مم مات علی حب آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مات مومنا و مم مات علی حب آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماتا شہیدا۔ فرمایا کہ وہ شخص جو اہل بیت کی محبت میں مرا۔ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ سن رہے ہو کہ کوئی نہیں سن رہا؟ ماشاء اللہ، پھر جان کے بیٹھو تھوڑا جا۔ چودھری صاحب دی نا دل میں خوش کرے کرو، فرماندے لوگ داد ہی نہیں دے، ایڈے کنجوس ہیں، ذرا توجہ فرما۔ حضور پاک دا پھر فرمان اس سے تو سبحان اللہ دی ایسی آواز آئے کہ فرشتیاں پتہ چل جائے کہ غلام بیٹھے نظر آتے ہیں۔
کہ وہ شخص جو اہل بیت کی محبت میں مرا اور وہ مومن اور جو بھی آل رسول کی محبت میں فوت ہوا اللہ تعالیٰ اس کو شہادت کا درجہ عطا فرماتا ہے، شہادت کا درجہ عطا کرتا ہے، شہید بنا دیتا ہے اس کو۔ دوسری حدیث پاک میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وَمَن مَاتَ عَلَى حُبِّ آلِ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جعل اللہ قبرہ مزارا للملائکۃ الرحمہ، اور وہ انسان جو اس کے عطرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اہل بیت کی محبت میں اتنا اس نے عشق رکھا کہ وہ دن رات اہل بیت کی محبت میں مرتا بھی ہے، جیتا بھی ہے، چلتا بھی ہے، ان کا خیال رکھتا ہے، اپنے گھر میں بھی اور باہر میں بھی، اپنے سر سے لے کے تن بھر جسم تک اور پھر قدموں تک اہل بیت کی محبت کا زیور پہنتا ہے۔ فرمایا وہ شخص جب دنیا سے جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی قبر کو فرشتوں کے لیے رحمت بنا دیتا ہے۔ توجہ فرمائیں، توجہ، اللہ۔ اور وہ انسان جو عشق ہجرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مرا، خدا بند تعالیٰ اس کی قبر کو رحمت کے فرشتوں کے لیے مزار بنا دیتا ہے۔ تیسری حدیث پاک، حضرات بہت درود پاک پڑھیے، آپ جاگ رہے ہیں، محبت کے ساتھ پڑھیں۔ تیسری حدیث پاک، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَمَن مَاتَ عَلَى حُبِّ آلِ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پڑھا کرو، بَشَّرَهُ مَلَكَ الْمَوْتِ بِالْجَنَّةِ۔ یہ تیسرا ارشاد پاک ہے میرے آقا کا صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا جو شخص اہل بیت کی محبت میں مرا موت کا فرشتہ اس کی جان قبض کرنے سے پہلے اس کو جنت کی خوشخبری سنا دیتا ہے۔ یہ اہم معمولی بات نہیں ہے، اہل بیت نہ محبت رکھنا بہت بڑا انعام ہے۔ عام آدمی نہ تسی محبت رکھو، ایم پی ایم این جنہ سے کچھ خودے منگتے نے، انہاں کول تانوں کوئی نہ کوئی سو لنگ لب جاسی، کوئی سڑک لب جاسی، تے جڑے اہل بیت نے جنہاں نو اللہ نے الحسن والحسین و سیدا شباب اہل الجنہ جنت نوجوانوں دا سردار بنایا ہے، انہاں دی اگر محبت سینے چ لے کے جاؤ گے تو ایسے نہیں جاؤ گے بلکہ میرا رب تانوں ایسا انعام عطا کرے گا کہ مرن واسطے پہلے فرشتہ جان قبض کرن تو پہلے تینوں دس دے گا، مولانا چودھری صاحب فکر نہ کر، تو ساری زندگی اگر اہل بیت نال محبت کیتی ہے تے اللہ نے آج تینوں یہ انعام عطا کیتا ہے کہ آپ دیکھ میں تینوں جنت دی خوشخبری سنا رہا ہوں۔ ظاہر کچھ نظر نہیں آتا، اسی کی دین والے ہیں، تھانوں تسی آل رسول سمجھ کے ساڈا احترام کر دیو، پیار کر دیو۔ آج اتنی صدیوں تو بعد اگر اولاد نال پیار کر دیو تے پھر بھی تو ہم کو صرف ملتا ہے، تو جڑے اصل سن جنہ دی اسی نسل ہاں، جنہ دا اسی خون ہاں، انہاں دا مقام تے ہے کہ حضور اپنے کندھے تے سوار کر کے پیارے نو لے کے جا رہے ہیں، سامنے عمر پاک آئے، فرمایا نعم المرکب، سواری بڑی اچھی ہے، حضور نے فرمایا عمر ذرا خیال دے کر سوار کتنا اچھا ہے۔ جنہ دی ایڈی شان حضور بیان کرن، آج دا مولوی کیا ہے، اس کی کیا جرت ہے جو خود منگتا ہے اور وظیفے لے کے تقریرا کرتا ہے۔ حضرات محترم، میرے نبی دا مقام پاک صلی اللہ علیہ وسلم، جڑا میرا نبی سوائے اللہ تو کسی دا محتاج نہیں ہے، یاد رکھو، عقیدہ اپنا رکھو۔ حضور پاک نو اللہ نے شان عطا کیتی ہے کہ اتنا بڑا مقام ہے تیرے اور میرے سونے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا کہ اللہ تو بعد کسی دا محتاج نہیں ہے، میرا نبی اللہ دا محتاج ہے، اور اللہ بھی اتنا کریم ہے، حضور دے دل وچ خیال آتے اللہ عطا فرما دیتا ہے۔ اگر یقین نہیں ہے تو ذرا قرآن پاک پڑھ کے دیکھو، میرا اور تیرا سونا نبی نماز پڑھ رہے ہیں، مدینہ پاک دی سر زمین ہے، اللہ اکبر، جنہ نے عمرہ کیتا ہے انہوں نے اس مسجد کی زیارت کیتی ہے، اس نے مسجد قبلتین کہندے ہیں،
حضور نماز پڑھ دے اس حالت دے اندر آسمان دی طرف دیکھ دین اور دل وچ خیال آ رہا کہ میرا کعبہ ہونا چاہیدا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس وقت جبریل نے فرمایا جلدی جا میرے محبوب نو کہہ سونیا اسی کیفیت دے اندر ہی اسی سب کچھ تہاڈا منظر دیکھ رہے ہیں، لہذا اسی واسطے میرا حکم ہے قد نرا تکلب وجهک فی السماء فلنولینک قبلۃ ترضاها، سونیا جس طرح تہاڈی طبیعت چاہ رہی ہے اسی وقت ہی اپنا منہ پھیر کے اسی قبلہ دی طرف نماز پڑھ لو۔ گلاں کردا تیری میری کون سندا ہے؟ یہ میرا مصطفیٰ ہے، وہ اللہ دا حبیب ہے۔ حضور کون نے؟ اللہ دے حبیب نے۔ اللہ اکبر، وہ تے کتنی بڑی ایک حدیث قدسی، حضور اللہ نے خود فرمایا کہ اگر محبوب میں تینوں پیدا نہ کرتا لو لا کا لما اظہر تر ربو بھی میں اپنا رب ہونا بھی ظاہر نہ کرتا، وہ اتنا بڑا مقام ہے میرے سونے نبی پاس ہوتا، وہ نبی پاک میرے اور تیرے نبی پاس فرما رہے ہیں کہ پیارے عمر ذرا تینوں سواری نظر آئی ہے، ذرا دیجیے تو غور کرو کہ سوار کتنا اچھا ہے۔ اچھے اچھے بچے نہ لڑنے، پیچھے جاؤ دوڑ جاؤ باہر نکل جاؤ مسجد تو فلاں کرو شور کر دیو، لیکن حضور نماز پڑھ کی کر رہے، بولو بولو اچھی پوری نماز پڑھ دیو، ماشاء اللہ نمازی ہو پکے الحمدللہ، نماز پڑھ جماعت ہو رہی ہے، حضور نے سر سجدے چ رکھ دیتا، حسین پاک وہ شخصیت ہے جنہ دے گھر دا دروازہ مسجد نبی دے اندر کھلدا ہے، آپ دوڑ دے چلے آئے اور حضور سجدے چ نے آپ پشتے سوار ہو گئے، سجدہ لمبا ہو گیا، صحابہ پریشان ہو گئے معاملہ کی ہو گیا، آخر بڑی دیر جد ہو گئی صحابہ دے دل وچ خیال آیا یا تے وہی نازل ہو رہی ہے یا اللہ نہ کرے کہ حضور پاک دنیا تو تے نہیں چلے گا، معاذ اللہ یہ خیال آ رہا دل چ، آخر ایک صحابی نے نظر سر اٹھا کے نگاہ ول ویکھیا تے دیکھیا حسین پاک قبر تے سوار نے، حضور پاک سجدے چ، سجدہ لمبا ہو رہا کی پڑھتے ہو تو سجدے چ، سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی، تے حضور نے اس نو 72 مرتبہ پڑھے، تین ویری نہیں پانچ ویری نہیں سات دفعہ نہیں پانچ 11 بار نہیں، بلکہ رب نے فرمایا جبریل جلا جل میرے محبوب میرے اس سے کیفیت سلام دے دے، اور نال پیغام دے سونے جب تک حسین اپنی مرضی نہ اترے ادو تک سر سجدے نہیں اٹھان۔ مولوی صاحب سوچو عقل کرو، جس دی اتنی بڑی شان بارگاہ خدا دے اندر ہے کہ وہ سر سجدے چ رکھا ہے امام الانبیاء نے حبیب کبریا نے اور نواس رسول کمر تے سوار نے، رب پیغام بھیج رہے سونے سر نہ اٹھانا، ادو تک سر نہ اٹھانا جب تک حسین اپنی مرضی نال نہ اترے۔ یہ تو ایک اور بھی بڑا مسئلہ حل ہوں، بعض لوگوں نے مولویوں نے لکھے جی نماز حضور کا خیال آ جائے نماز ٹوٹ جاتی ہے، استغفراللہ، ہوں دسو ذرا حسین کمر تے سوار نے حضور دے دل وچ خیال آیا اپنے نواسے دا کہ نہیں، بولو بولو آیا نا، نبی ہے تے نبی دا نواسا ہے، اور نبی نماز کس دی پڑھ رہے ہیں؟ خدا دی، عبادت کس دی کر رہے ہیں؟ خدا دی، اور نواسا کمر تے سوار ہے، لیکن اللہ دا فرمان مابو سجدہ لمبا کر دیو، حسین نو ناراض نہیں کرنا، حسین دا دل نہیں سکھانا حسین دا، اللہ اکبر سجدہ لمبا ہو گیا، ہن نبی نو خیال آیا اپنے نواسے دا کہ نہیں؟ جدو نبی دی نماز نہیں ختم ہوئی نواسے دے خیال نال، امتی تو کتنا خوش نصیب ہے کہ تیرے دے جل نبی دا خیال ہے تو نماز کی میں ختم ہو جائے، میٹر صحیح نہیں ہے، نماز میں تو خیال آتا ہی آتا حضور دا، تسی نہیں پڑھتے السلام علیکم ایھا النبی، پڑھتے ہو کہ نہیں؟ بولو بولو، روزہ تو نہیں ہے پھر کمال ہے، السلام علیکم ایھا النبی، تو سارے پڑھتے ہو، امام بھی پڑھتا ہے آپ بھی پڑھتے ہیں، اور پھر محمد و آل محمد درود بھی پڑھتے، تو پھر خیال آندا نماز کے نہیں؟ بھائی نماز اندر خیال نبی دا آئے نماز ختم نہیں ہوندی، نماز مکمل ہوندی ہے، اور نبی دن دل چ نواسے دا خیال آئے خدا دی عبادت ہو رہی ہے، خدا راضی ہو رہا ہے کہ میرے نبی دا نواسا کمر تے سوار ہے، میرا نبی میری بارگاہ سجدہ لمبا کر کے میری تسبیح پڑھ رہا ہے۔
ਉਸ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਨੂੰ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਅੱਲਾਹ ਚੌਥੀ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਹਜ਼ਰਾਤ ਮੁਹਤਰ ਆਪ ਨੇ ਸਮਾਧ ਫਰਮਾਈ ਔਰ ਪੰਜਵੀਂ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਵਮਮ ਮਾ ਤਾਲਾ ਹੁਬੇ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਨਾਮ ਆਏ ਬਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਪੜਿਆ ਕਰੋ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਆਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ ਮਾਤਾ ਅਲਾ ਸੁਨਤ ਵਲ ਜਮਾਤ ਅਕੀਦਾ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਆਪਣਾ ਚੱਲਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਅਢਾਈ ਇੱਟਾਂ ਦੀ ਇੱਟ ਮਸੀਤ ਬਣਾ ਕੇ ਆਪਣਾ ਅਕੀਦਾ ਜ਼ਾਹਰ ਕਰਦਾ ਪੈਸੇ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲੋਂ ਜ਼ਕਾਤ ਦੇ ਲੈ ਕੇ ਮਸੀਤ ਜ਼ਕਾਤ ਦਾ ਪੈਸਾ ਮਸੀਤ 'ਤੇ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਅੱਜ ਇਹ ਸਾਰੇ ਮਸਲਾ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਜ਼ਕਾਤ ਦਾ ਪੈਸਾ ਇਸ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਹਿੱਸੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਸਕਦਾ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੁੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਬਾਕੀ ਬਾਹਰ ਦੇ ਹਿੱਸੇ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਲੇਕਿਨ ਮਸਜਿਦ 'ਚ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਤਾਂ ਜ਼ਕਾਤ ਦੇ ਪੈਸੇ ਨਾਲ ਮਸੀਤਾਂ ਬਣਾਈ ਜਾਂਦੀਆਂ ਫਿਕਰ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵਮ ਤਾਲਾ ਹੁਬੇ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਸੱਲਮ ਮਾ ਤਾਲਾ ਸੁਨਤ ਵਲ ਜਮਾਤ ਔਰ ਵੋ ਸ਼ਖਸ ਜੋ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਮੇ ਫੌਤ ਹੁਆ ਉਹ ਅਹਿਲੇ ਸੁਨਤ ਵ ਜਮਾਤ ਕੇ ਅਕੀਦੇ ਪਰ ਫੌਤ ਹੁਆ ਇਹ ਅਹਿਲੇ ਸੁਨਤ ਕਾ ਅਕੀਦਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਖੁਦ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾ ਦਿਆ ਇਸ ਲਈ ਆਪ ਹਜ਼ਰਾਤ ਕੀ ਖਿਦਮਤ ਮੇ ਮੇਰੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਆਪ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਤਨੇ ਹਜ਼ਰਾਤ ਹੋ ਮੋਬਾਇਲ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਲੇਕਿਨ ਚੀਜ਼ ਉਹ ਹਾਸਿਲ ਕਰੋ ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਵੀ ਸ਼ਾਨ ਬਿਆਨ ਹੋਵੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦਾ ਵੀ ਪਿਆਰ ਨਜ਼ਰ ਆਏ। ਅੱਲਾਹ ਹੁਣ ਪੰਜਵੀਂ ਹਦੀਸੇ ਪਾਕ ਵਮੰਬਾ ਤਾਲਾ ਬੁਗਜ਼ੇ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਸੀ ਨਾ ਚਾਰ ਹਦੀਸਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਤੇ ਇਨਾਮ ਕਿਆ ਮਿਲਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣ ਪੰਜਵੀਂ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵਮਮ ਮਾਤ ਅਲਾ ਬੁਗਜ਼ ਅਲਾ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਮਾਤਾ ਕਾਫਿਰਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਖਸ ਮੇਰੀ ਆਲ ਦੇ ਨਾਲ ਕੁਫ ਬੁਗਜ਼ ਰੱਖੇਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦੁੱਖ ਕਰੇਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਗੁਫਤਗੂ ਕਰੇਗਾ ਅਕੀਦਾ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖੇਗਾ ਫਰਮਾਇਆ ਵਮਮ ਮਾਤ ਕਾਫਿਰਾ ਜਦੋਂ ਮਰੇਗਾ ਕਾਫਿਰ ਹੋ ਕੇ ਮਰੇਗਾ। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮਤ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਸ਼ਾਹਰੀ ਆਪਣੇ ਜਜ਼ਬਾਤ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਨੇ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਕਿਤਾਬ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਇਸ ਤੋਂ ਬੱਕਰਿਆਂ ਦਾ ਜਿੰਨਾ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨੇ ਉਸ ਕਿਤਾਬ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਅਦਾਲਤ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਏ ਛੱਟੀ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਕਿ ਵੋ ਇਨਸਾਨ ਜੋ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਕੇ ਸਾਥ ਬੁਗਜ਼ ਵਾਨਾਦ ਔਰ ਅਦਾਵਤ ਔਰ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਮੇਂ ਮਰਾ ਵੋ ਕਾਫਿਰ ਮਰਾ ਔਰ ਵੋ ਜੰਨਤ ਕੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਤੱਕ ਨਾ ਪਾਏਗਾ। ਹੁਣ ਛੱਟੀ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵਹੁਰਮਾ ਤਿਲ ਜੰਨਤ ਅਲਾ ਮਨ ਜ਼ਾਲਿਮ ਅਹਲਾ ਬੈਤ ਹੀ ਕਿ ਜਿਸ ਨੇ ਮੇਰੀ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਪਰ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਆ ਉਸ ਪਰ ਖੁਦਾ ਤਾਲਾ ਨੇ ਜੰਨਤ ਹਰਾਮ ਕਰ ਦੀ ਉਸ ਪਰ ਜੰਨਤ ਹਰਾਮ ਕਰ ਦੀ। ਇਹ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੀ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਸ਼ਖਸ ਜੰਨਤ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕੇਗਾ ਔਰ ਰੱਬ ਨੇ ਉਸੇ ਹਰਾਮ ਕਰ ਛੱਡੀ ਹਜ਼ਰਾਤ ਮੁਹਤਰਮ ਇਹ ਛੇ ਅਹਦੀਸ ਪਾਕ ਆਪ ਕੀ ਖਿਦਮਤ ਮੈਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀ ਹੈ ਔਰ ਉਨਕੀ ਇਬਾਰਤ ਪੜ੍ਹ ਕਰ ਸਿਰਫ ਤਰਜਮਾ ਨਹੀਂ ਇਬਾਰਤ ਪੜ੍ਹ ਕਰ ਔਰ ਕਿਤਾਬ ਕੇ ਹਵਾਲੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਹਜ਼ਰਾਤ ਮੁਹਤਰਮ ਆਪ ਇਨ ਪਰ ਤਵੱਜੋ ਰੱਖੇ ਔਰ ਇਸ ਪਰ ਅਮਲ ਕਰੇ ਹਜ਼ਰਾਤ ਮੁਹਤਰਮ। ਫਿਰ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਬਾਦ ਲੋਕ ਉਹ ਜੀ ਇਕਤਦਾਰ ਦੀ ਜੰਗ ਸੀ ਦੋਨਾਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੀ ਜੰਗ ਸੀ ਇਹ ਸੀ ਉਹ ਸੀ ਇਕਤਦਾਰ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਮਾਸੂਮ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਲਿਜਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਇਕਤਦਾਰ ਦੀ ਜੰਗ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਲਿਜਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਔਰ ਫਿਰ ਪੂਰੀ ਫੌਜ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਬੰਦਾ ਮੁਕਾਬਲੇ 'ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਹਜ਼ਰਾਤ ਮੁਹਤਰਮ ਲੇਕਿਨ ਇੱਥੇ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਜਦੋਂ ਮਦੀਨਾ ਪਾਕ ਤੋਂ ਸਫ਼ਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਗਲਾ ਜੋ ਮੈਂ ਚਾਹੇਗਾ ਜ਼ਿਕਰ ਤੋ ਆਪ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਏ ਕਿ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕਿਤਨੀ ਬੜੀ ਸ਼ਾਨਤਾ ਫਰਮਾਈ ਹੈ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਵੀ ਇਹ ਐਵੇਂ ਸੀ ਜੀ ਮਸਲਾ ਐਵੇਂ ਸੁਣੀਆਂ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀਆਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਬਈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 6 ਹਦੀਸਾਂ ਪਾਕ ਹੁਣ ਜ਼ਰਾ ਸੁਣੋ ਉਮੇ ਫਜ਼ਲ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਚਾਚੀ ਜਾਨ ਫੁੱਫੀ ਜਾਨ
تشریف لائیے، خواب ویکھیا، میرے آقا آج میں بڑا بیان خواب دیکھا، بڑا پریشان خواب دیکھا۔ حضور فرما کیا خواب دیکھا؟ حضور بڑا پریشان کن خواب ہے۔ فرمایا نہیں، آپ سنائیں۔ اللہ، عرض کی حضور آپ کے جسم کا ٹکڑا کٹ کر میری گود میں آ گیا۔ حضور نے فرمایا اے ام فضل، بڑا سونا خواب ہے، بڑا سونا خواب ہے، بڑا اچھا خواب ہے۔ عرض کی حضور کس طرح؟ فرمایا میری بیٹی فاطمہ کے گھر بیٹا پیدا ہوگا اور وہ تیری گود میں کھیلے گا۔ جلے لوگ نے آپ فرمانے، پھر ایسا ہی ہوا، حضرت فاطمہ تو زہرا کے گھر اللہ نے بیٹا عطا کیا، پھر وہ میری گود میں آیا۔ اور جب یہ خبر حضور تک پہنچی، جاگ رہے ہو نا پیچھے والے، حضور پاک تک خبر پہنچی، سونے خاتون نے جنت کے گھر اللہ نے بیٹا عطا کیا، حضور پاک خراما خراما، نانے نو بڑی خوشی ہوندی، نانی نو بڑی خوشی، دادے نو بڑی خوشی، دادی نو بڑی خوشی، ماموں نو بڑی خوشی، چاچو نو بڑی خوشی جدو بیٹا ہوندا، کہ نہیں بولو تے صحیح، کہ تہاڈی شادیاں نہیں ہوئیاں سارے دی، ڈلے ڈلے بولتے ہو، علی تیری بھی شادی ہوئی ہے ماشاء اللہ، انہوں بھی اللہ نے بیٹی دیتی ہے، اللہ ہوں بیٹا بھی دے گا ان شاء اللہ۔ جنہ کو اولاد نہیں ہے اللہ سخی حسین دے صدقے انہوں نرینہ اولاد عطا فرما۔ حضور تشریف لے آئے، آئے آئے، فرمایا فاطمہ کی نام رکھے؟ عرض کی حضور میں کون ہوں؟ آپ نام رکھے، علی پاک نام رکھے؟ نہیں حضور، آپ رکھے۔ اس دن اللہ نے فرمایا جبریل تسی جاؤ سدرا چھوڑ دیو، جاؤ ذرا مدینہ دی سرزمین تے، خاتون جنت دے گھر جاؤ ذرا، میرا سونا جلوہ گھر ہے، میرا سلام دے کے پیغام دے دیو، سونیا تہانوں نام رکھن دی ضرورت نہیں ہے، میں خود اس دا نام حسین رکھ دیتا ہے۔ ہوں حسین نام رکھ دیتا گیا، کیڈی بڑی شان دا مال ہے کہ حسین جن دا نام رب رکھے۔ پھر حضور نے لعاب دین دی گٹی عطا فرمائی، اگلے دن بھی ایک گھر بچہ پیدا ہونا، میں نے بلا جی اذان واسطے، تو گٹی تسی دیو، میں کہا بھائی دی نانی یا دادی دے وے، دادا دے وے کہ کل نو پھر میری خدمت ہوئے گی، جڑا بچہ چنگے کام نہ نہ کہ پھر گٹی کہندی ہے، ایویں ہوندی ہے نا، نہیں بول دے تو پتہ ہی کون نہیں۔ اللہ، حضور نے گٹی عطا فرمائی، ہن کیڈا سونا حسین ہے جس نو گٹی ملوابے مصطفیٰ دی مل رہی ہے۔ اے تے جبریل نو رب نے فرمایا جاؤ نہ ذرا پھر ایک بار، سونے ہون کی حکم ہے؟ فرمایا جا کے میرے محبوب نو مبارک بھی دے دیو شہزادے دی پیدائش دی، اور نال اے بھی دس دیو سونے اس شہزادے نے کل میدان کربلا جامع شہادت بھی نوش کرنا۔ اے کوئی ساڈا میڈیا نہیں ہے جڑا خبراں دیندا جھوٹیاں، اے رب دا پیغام جبریل لے کے آ رہا ہے۔ حضور حیران ہوئے، نال ہی فرمایا جبریل نے، حضور اگر اجازت ہو جائے تو اس کربلا دی مٹی میں لے آؤں۔ ہوں دیکھو تہاڈے میرے واسطے تو بڑا سفر ہے نا کربلا، لیکن جبریل واسطے کتنی دیر لگی ہے، آنن فانن گیا مٹی لے کے حضور دی بارگاہ پیش کر دی، سنیا ہے اس میدان دی مٹی ہے، حضور نے ام سلمہ نو عطا فرمائی، فرمایا مٹی شیشی چ رکھ لو، جس دن مٹی مدینے چ خون بن جائے گی اس دن میرے بیٹے دی شہادت دا دن ہوئے گا، میرا بیٹا شہید ہو جائے گا۔ حال بھی اگر مولوی صاحب یقین نہیں کرتے، لوگ یقین نہیں کرتے بھی خبر سچی ہے یا جھوٹی ہے، حسین پاک تے اگر تیرا عقیدہ نہیں ہے بھائی تو اپنا معاملہ دس، یہ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں۔ اور پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، مولا علی پاک فرماتے ہیں کہ میں دن گیا تو میں دیکھیا حضور رو رہے، میری کیفیت بھی بدل گئی، حضور کافی رو رہے، میں حاضر ہو کے سلام عرض کر کے عرض کی تھی میرے آقا آپ کیوں رو رہے ہیں، کیوں پریشان ہیں؟ حضور نے فرما پیارے علی، آج حسین میری گود وچ، ایک فرشتے نے آ کے میں نے سلام کر کے پیغام دا سونے آ تو بڑا پیارا لگتا ہے حسین، میں کہا بالکل بڑا پیارا۔ فرمایا پھر سونے آ سن لو ذرا، رب دا یہ پیغام ہے، اے بچہ میدان کربلا جامع شہادت نوش کرے گا، اس نوں تہاڈی امت ہی شہید کرے گی،
ਹੁਣ ਇਹ ਖਬਰਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਬਾਈ ਮੇਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਨੇ, ਇਹ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਫਰਮਾਨ ਨੇ ਸੱਲ ਅੱਲਾ ਸੱਲਮ। ਔਰ ਫਿਰ ਵਕਤ ਆਇਆ, ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ, ਫਿਰ ਵਕਤ ਆਇਆ। ਕਈ ਵਾਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਬਾਤ ਸੁਣਾ ਚੁੱਕਾ ਕਿ ਇੱਕ ਵਕਤ ਆਇਆ ਹਸਨ ਔਰ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਦੋਨੋਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਰਹੇ ਔਰ ਗਿਰ ਜਾਂਦੇ, ਫਿਰ ਉੱਠ ਜਾਂਦੇ। ਹਜ਼ੂਰ ਖੁਤਬਾ ਜੁਮਾ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਰਹੇ, ਕੀ ਦੇਰ ਖੁਤਬਾ ਜੁਮਾ ਫਰਮਾ ਰਹੇ। ਇਤਨੇ ਨੂੰ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਨੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੈਫੀਅਤ ਦੇਖੀ ਨਾ ਬਾਰ ਬਾਰ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਕਿਸੇ ਸਾਹਬੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਉਠਾ ਕੇ ਲਿਆਓ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਮਿੰਬਰ ਛੋੜ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਖੁਦ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਚੱਲ ਕੇ ਗਏ। ਦੋਨਾਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਨੂੰ ਉਠਾ ਕੇ ਲਿਆਂਦਾ, ਇੱਕ ਨੂੰ ਸੱਜੇ ਬਿਠਾ ਲਿਆ, ਇੱਕ ਨੂੰ ਖੱਬੇ ਬਿਠਾ ਕੇ ਖੁਤਬਾ ਸ਼ੁਰੂ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤਾ। ਉਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਇਤਨਾ ਇਹਤਰਾਮ ਬਾਰਗਾਹ ਨਬੂਵਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ, ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਇਮਾਨ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਕੱਢਦੇ ਹੋ। ਕਲਮਾ ਹਜ਼ਾਰ ਵਾਰ ਤੋਂ ਪੜੀ ਜਾ, ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਬਾਤ ਤਾਂ ਅੰਦਰ ਦੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਅੰਦਰ ਦਿਲ ਅਗਰ ਤੇਰਾ ਰੋਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੂੰ ਮਰੇਗਾ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੀ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਸੁਣਾ ਦੇਗਾ ਫਰਿਸ਼ਤਾ। ਔਰ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੁਗਜ਼ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰ, ਨਾ ਤੇਰੀ ਸ਼ਕਲ ਦੇਖੀ ਜਾਏਗੀ, ਨਾ ਤੇਰੀ ਇਮਾਰਤ ਦੇਖੀ ਜਾਏਗੀ, ਨਾ ਤੇਰੇ ਰਕਬੇ ਦੇਖੇ ਜਾਣਗੇ। ਅਗਰ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦਾ ਬੁਗਜ਼ ਰੱਖ ਕੇ ਮਰਾਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤਾ ਕਾਫਰ ਹੋ ਕੇ ਮਰੇਗਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦਾ ਪਿਆਰ। ਔਰ ਫਿਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। ਅਗਰ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਗਲਤ ਹੁੰਦੇ ਮਾਜ਼ੱਲਾ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਹ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀਆਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦਿੰਦੇ, ਇਹ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ। ਔਰ ਫਿਰ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਆ ਕੇ ਸਲਾਮ ਦੇ ਕੇ ਪੈਗਾਮ ਦਿੰਦਾ, ਸੁਣਿਆ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅੰਮੀ ਜੰਨਤੀ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਸਰਦਾਰ ਹੈ, ਔਰ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਅਲ ਹਸਨ ਵਲ ਹੁਸੈਨ ਸੈਯਦਾ ਸ਼ਬਾਬ ਅਹਿਲ ਜੰਨਾ, ਇਹ ਜੰਨਤ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਨੇ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਗਲਤ ਹੋਵੇ ਉਹ ਜਹਨਮ ਜਾਏਗਾ? ਨਹੀਂ ਬਾਈ, ਨਹੀਂ। ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਜੰਨਤ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਨੇ। ਇਹ ਨਾ ਤੇਰੀ ਕਲਾਮ ਹੈ, ਨਾ ਮੇਰੀ ਕਲਾਮ ਹੈ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਸ਼ਾਇਰ ਦਾ ਕਲਾਮ ਹੈ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਸੱਲੱਲਾ ਸੱਲਮ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾ ਸੱਲਮ ਨੇ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਨੂੰ ਸ਼ਾਨ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ ਹੈ। ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਪਿਆਰ ਵਾਲੇ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾ, ਟਾਈਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਅਸਲ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਇੱਧਰੋਂ ਕੰਮ ਗੱਡੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਦੋਂ ਟਾਈਮ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਕਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਜਾਣਾ ਵੀ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ, ਜ਼ਰਾ ਜਲਦੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬੜਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਨਾ, ਵਕਤ ਦੀ ਪਾਬੰਦੀ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਜ਼ਰਾ 10 ਮਿੰਟ ਪਹਿਲੇ ਆ ਜਾਇਆ ਕਰੋ। ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਜੁੰਮੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਘਰ ਦੱਸ ਛੱਡਿਆ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਸੁਬਹਾ ਜੁੰਮਾ ਪੜ੍ਹਨ ਜਾਣਾ। ਨਹੀਂ ਸਮਝੇਗਾ, ਜ਼ਰਾ ਜਲਦੀ ਉੱਠ ਕੇ ਤਿਆਰੀ ਕਰਕੇ ਜਲਦੀ ਆ ਜਾਇਆ ਕਰੋ, ਤਾਂ ਕਿ ਬਾਕੀ 2-3 ਜੁੰਮੇ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦਾ ਇਤਨਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੀਏ, ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਏ, ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਏ, ਰੋਸ਼ਨ ਹੋਏ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਏ ਔਰ ਰੋਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਏ, ਅੱਲਾ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਏ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਮੁਸਤਫਾ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਏ। ਆਖਿਰ ਦਾਵਾ ਨਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ ਸੁਨਤਾ ਦਾ।